بات کریں گے کھانسی کے 2 سیرپ غیر معیاری قرار، ٹوزن ڈی سسپینشن اور ایرپس پاؤڈر کا ایک بیچ غیر معیاری۔ اس پر مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ روحی بابر شہزاد سے۔ جی بابر شہزاد بتائیے گا۔ دیکھیے ڈریپ نے کھانسی کے 2 سیرپ سمیت مجموعی طور پر 4 ادویات کو مضر صحت قرار دیا ہے، اور ڈریپ نے یہ جو متاثرہ بیچز ہیں ان کی فروخت پر فوری طور پر پابندی عائد کر دی ہے۔ جو ڈرگ ٹیسٹنگ لیب ہے اس نے ان 4 ادویات کے 4 بیجز اور 2 ادویات کے 8 بیجز کو مضر صحت قرار دیا تھا۔ غیر ضروری ادویات میں غیر معیاری ادویات میں جو اینٹی بایوٹک ہیں، اینٹی الرجک ڈرپ ہیں اور انجیکشن وہ شامل ہیں۔ غیر معیاری ادویات ہیں ان میں وائرل انفیکشن، اینٹی بایوٹک اور آئی ڈراپس جو ہیں وہ شامل ہیں۔ کھانسی کے 2 سیرپ بھی شامل ہیں ان میں، ٹوزن ڈی سسپینشن اور آرٹس پاؤڈر کا ایک بیچ جو ہے وہ غیر معیاری قرار دیا گیا ہے۔ میٹروان جو سیرپ ہے اور اینول انجیکشن اس کا ایک بیچ غیر معیاری قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بتا دوں کہ جو غیر معیاری مضر صحت ادویات کے متاثرہ بیچز ہیں ان کی فروخت پر ڈریپ نے فوری طور پر پابندی عائد کر دی ہے۔ پنجاب ڈرگ کنٹرول ڈائریکٹریٹ نے سیمپل ٹیسٹ لیبارٹری لیب بھجوائے تھے، وہاں سے جو رپورٹ آئی ہے اس کی روشنی میں انہیں بین کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ بابر شہزاد۔